बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, वहीं से सिलसिला जोड़ते हैं जहाँ पे ये मुनक़ता हुआ था। तो ब्रेक पे इमरजेंसी जाना पड़ गया था, तो लिहाजा वहीं से हम अपने उसी गुफ्तगू का उस हिस्से को व्यवस्था से, जो गुज़िश्ता से व्यवस्था है, उसको जोड़ते हैं और उसको आगे बात को लेके चलते हैं। मिडिल ईस्ट बड़ा ही इम्पोर्टेंट ख़ित्ता है, यानी आप ये समझिए कि यहाँ पर तमाम चारों तरफ जो है वो अरब के ममालिक हैं, मुस्लिम ममालिक हैं अक्सरियत के एतबार से, और तेल की दौलत से माला माल, और हर लिहाज से ये ख़ित्ता जो है वो माली लिहाज से बहुत ही ज़्यादा मुस्तहकम, और इसकी एक अपनी एक वैल्यू है। पैलेस्टाइन का जो इशू है वो इंटरनेशनल इशू है और रिकग्नाइज इशू है। 1967 में डिक्लेयर है कि 2 स्टेट फार्मूला जो है उसी से ही एक परमानेंट और एक प्रलॉन्ग किस्म का जो सेटलमेंट है वो मुमकिन है। अदरवाइज़ इससे आप ये तवक्को कर लें, जिस तेज़ी के साथ इसराइल ने उनकी सारी लैंड स्नैच की है, और स्नैच करते करते गज़ा स्ट्रिप बना दिया, वेस्ट बैंक बना दिया, और उसके दरमियान में ह्यूज गैप है, और पूरे यानी वो गज़ा स्ट्रिप को तो वैसे ही सीज कर दिया, और वेस्ट बैंक पे भी चारों तरफ उसका आना जाना, यानी एक अजीब सी कॉलोनी बना रखी है उसने, और इस पे दुनिया खामोश है। दुनिया ने उसे लाइसेंस शायद दे दिया है, लाइसेंस टू किल, लाइसेंस टू रिमूव, लाइसेंस टू बम्बार्डमेंट, लाइसेंस टू हॉस्पिटल को डिमोलिश करता जाए, बिल्डिंग्स को करता जाए, सिविलियन कैजुअल्टीज़ हैं, उसके सामने कोई प्रिंसिपल, कोई डिसिप्लिन, कोई लॉ नहीं है, वो इंटरनेशनल लॉ को नहीं मानता। मैंने आज आपसे इस वीडियो में चंद सवालात आपकी खिदमत में रखने हैं। पहला सवाल तो ये, अक़वाम मुत्तहिदा इतना बेबस क्यों है, और अगर इतना ही बेबस था या बेबस है, फिर उसकी ज़रूरत क्यों है। मेरा अगला सवाल ये है कि इंटरनेशनली ऐसी फोर्स होनी चाहिए, तकरीबन 5 से 10 मिलियन, उसके अंदर पूरी जो इक्विप्ड टेक्नोलॉजी के हमें लोग, कमांडोज टाइप, जहाँ कहीं भी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट हो, एग्रेशन हो, तो वो कमज़ोर के साथ खड़े हो। और वो यूनाइटेड नेशन चूँकि बेचारी वैसे ही अमेरिका के अंदर है, तो उसको वैसे ही सांस लेने में ज़रा प्रॉब्लम होती है, तो उसकी वजह से चूँकि इसराइल के जो इंटरेस्ट हैं अमेरिका के इंटरेस्ट के साथ उसकी वो मासलत है, तो इधर तो यूनाइटेड नेशन जो है, यूएनओ जो है, उसका जो असर है वो ज़ायल हो गया, उसकी करारदादों के जो असर है वो भी ज़ायल हो गया, और उनको गैर मौसर कर दिया गया वीटो करके, क्योंकि जहाँ बात अपने मफादात की होगी फिर इन इदारों को यूज़ किया जाता है। अब पूरी दुनिया में आप ये देख सकते हैं कि दुनिया के जो अहले अकल लोग हैं, इंसानियत से प्यार करने वाले हैं, मज़हब से बालातर होके, वो भी चीख उठी हैं, चीख चीख कर पुकार रहे हैं। मुख्तलिफ मुकातवे फ़िक्र हर कोई, चाहे वो उसका ताल्लुक़ किसी भी शोबा है ज़िंदगी से, वो चीख चीख कर पुकार रहा है कि इस आलमी बुच्चर को, आलमी किसाई को, डिक्लेयर्ड टेररिस्ट को और टेररिस्ट कंट्री को, जो कि इलीगल स्टेट है, जिसकी कोई हैसियत नहीं है, और उसने इन प्यारे मासूम फ़लस्तीनियों की, जिन्होंने इनको अपने घर में पनाह दी, जगह दी, उनको वेलकम कहा, और आज उनका सिला आप देख रहे हैं वो बेचारे 75 साल से भुगत रहे हैं। एक प्लान तरीके से वक्फे से वो उनकी नस्ल कुशी करता है, और पूरे यहूदियों में ये बात है, इसराइल के अंदर बसने वाले ख़ासकर, मैं उन यहूदियों की बात नहीं करता जो पूरी दुनिया में रहते हैं फैले हुए, फिर उन यहूदियों की बात करता हूँ जिन्हें वो सेटल्ड करता है मुख्तलिफ जगहों पे, ताकि आबादी का जो तनासब है उसके अंदर जो डेमोग्राफी है वो भी की जाए, ताकि कल कलां अगर कभी प्लेसाइड कराना पड़े या कहीं कोई कानूनी तकाजे पूरे करने पड़े, तो बताया जाए यहाँ पर तो जी यहूदी भी जूश भी आबाद है, इन जूश को भी हमने रखना है, और इनका तनासब जो है वो फ़लस्तीनियों के मुकाबले में बराबर है। तो यूँ एक इस तरीके से भी वो अपना जो है वो काम जारी रखे हुए। बेंजामिन नेतन्याहू एक
انتہائی شیطان دماغ، شاطر دماغ، اور میرے خیال سے اسرائیلی کا کھیلوں سے، تفریح سے، پیس سے کیا لینا دینا؟ وہ تو قبضہ گروپ ہیں، بدماش ہیں اور اٹھائی گیر ہیں، ان کا کام صرف سنیچ کرنا ہے، چونکہ انہیں پتہ ہے، وہ اسیس کر چکے ہیں کہ جب ہم فلسطینیوں کو ماریں گے، شہید کریں گے، کوئی بھی ان کی مدد کے لیے نہیں آئے گا۔ زیادہ زیادہ کیا ہوگا؟ سیز فائر ہو جائے گی۔ تو کیا سیز فائر ہونے کے بعد ان خون معصوم ننھے پھولوں کو کھلے بغیر ہی مرجھا دیا گیا، مسل دیا گیا، ان کا قتل کن کے سر ہوگا؟ اور پھر اس کے بعد یہ جو وار کرائم کیے ہیں سویلین آبادی کے اوپر، اتنی زیادہ منو ٹنوں بمبارٹمنٹ کر دی گئی ہے، بارود گرا دیا گیا، بم گرا دیے گئے، اور اس سے جو کیجویلٹیز ہوئی ہیں، کوئی اس کا حساب ہے؟ کوئی نہیں۔ کوئی عالمی عدالت میں جسٹس کیسے لے گا؟ امریکہ بہادر، ڈالر پہ امریکہ بہادر، وسائل پہ امریکہ بہادر، دنیا کی جو آئی ایم ایف ہے اس پہ امریکہ بہادر۔ یہ سب چیزیں اگر کیلکولیشن کی جائیں تو دنیا میں جب پہلے جو تنازعات تھے تو یہ جو کولڈ وار ہوتی تھی اس میں دو بدماش تھے، ایک بدماش اس طرف تھا، ایک بدماش اس طرف تھا، ان میں ایک شاید شریف بدماش بھی تھا۔ اب اس کو اگر آپ اس کو یہاں پر اس کو ڈسکس کریں، شریف بدماش نے عام ممالک کے ساتھ جو کہ جنگجو بہادر، نڈر اور صاف اور مخلص تھے، ان کے ساتھ دوستی کی۔ اب ہوا یہ کہ کولڈ وار تو ختم ہو گئی، اور کولڈ وار کے بعد بدماش ایک ہی رہ گیا، اور وہ ویسے ہی نیچرلی فطری طور پہ اس کی اپروچ ہی بدماشوں والی تھی، اس میں بدماشی میں اسے اور زیادہ تقویت ملی، اور پھر اسے بھی اپنے ویسے ہی قسم کا ایک اعلیٰ نسل کا، اب اعلیٰ نسل سے مراد میری وہ نہیں ہے، دیکھیں اعلیٰ نسل جانوروں میں بھی ہوتی ہے، جانور میں اگر شمار آپ کیا جائے تو کتا بڑھ سب سے زیادہ وفادار ہے، تو اس نسل کا ایک ایسا انہیں خون خوار چاہیے تھا جو کہ ان کی پالیسیز کو ان کے مائنڈ سیٹ کے مطابق اس کو لے کے چلے اور مینٹین رکھے۔ اب مڈل ایسٹ جو ہے سارا عرب کا علاقہ ہے، وہاں پر تیل ہے، بلیک واٹر کی دولت۔ اب وہ پولیٹیکلی اگر آپ دیکھے جائے تو یہ جو پولیٹیکلی انفلوئنس ہے، اگر وہ انفلوئنس رکھتے، سوچ بچار رکھتے، تو یہ مسئلہ جو تھا آج سے 50 سال پہلے حل ہو جانا تھا، لیکن سمجھ سے بالا تار ہے کہ اتنے زیادہ فلسطینیوں کو وقفے سے ہر 3 ماہ بعد، 6 ماہ بعد، سال بعد یہ ان کو ذبح کروایا جاتا ہے، اور اسرائیل ذرا سی غلطی پہ پنجابی کہتے ہیں نا کرے کوئی تو پرے کوئی، تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ مائٹ از رائٹ، جس کی لاٹھی اس کی بینس، یہ چیزیں ہو گئی ہیں کہ سیلف ڈیفenس۔ سیلف ڈیفenس کیسا ہے؟ کیا ان کو حاصل نہیں ہے جو سویلین کیجویلٹیز آپ کر رہے ہیں، اور ننھے منھے پھولوں کو ہاسپٹلس پہ آپ بمبارٹمنٹ کر رہے ہیں؟ آپ نے شیلٹر جہاں پہ لوگوں نے پناہ لی وہاں پر بمبارٹمنٹ کی، چند ایک ہاسپٹل ہیں پورے غزہ اسٹرپ میں، اس کو بھی آپ نے اتنا زیادہ شدید نقصان، فیول ویسے ختم ہو گیا، پھر سینکشن لگائی ہوئی ہیں، پریونٹ کیا ہوا ہے، سیج کیا ہوا ہے، nobody can allow to go outside, even can breathe۔ وہ یعنی اتنی زیادہ بندشیں، اتنے زیادہ بیریئرز، اس کے اوپر پھر آپ اپنے جنگی لڑاکا تیار لگی، یہ بہادری کوئی بہادری نہیں، ایک بزدل اور بیمار ذہن کی آرمی، اور ویسا ہی پرائم منسٹر جسے عقل اور شعور سے بالکل بالاتر، شعور عقل ہے ہی نہیں ہے، اور بس صرف ایک ہی کام ہے، کسی طریقے سے ان فلسطینیوں کو اس جگہ سے، ان کا سرفرستی سے نعوذ باللہ مٹایا جائے، اور پوری یہاں پر آبادی جو ہے وہ سیٹلمنٹ جو ہے وہ یہودیوں کو کر دیا جائے، تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ ہم ایک وہ جو اچھا یہاں پر ایک بڑی زبردست بات ہو گئی ہے، حماس نے ان کی ساری ہوا نکال دی ہے، یہ جو بدماشی کر رہے تھے نا کہ ایک بڑا ہی ایک انہوں نے ایک اپنا پروپیگنڈا کر رکھا تھا کہ بڑا اسٹرانگ کنٹری ہے جی، بڑی اسٹرانگ آرمی ہے، بڑا اسٹرانگ ریٹیلیٹ کرتے ہیں، اور وہ تو چند میں کہنا ہوں گھنٹوں میں سب کچھ ہوا میں اڑ گیا، اور حماس ان ٹرینڈ آرمی، ان ٹرینڈ پیپل،
جذبہ ایمانی سے سرشار، پھر گھس کے مارنا، اور پھر گھس کے مارنے والے اور بھی کچھ لوگ ہیں جو گھس سے مارنے کی بڑی باتیں کرتے ہیں، انہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے گھس کے مارنے والی باتوں سے، وہ بڑے مفروضے یوز کرتے ہیں گھس کے ماریں گے جی، تو یہ ہوتا ہے گھس کے مارنا، اور کم تعداد میں ہو، اور پھر اپنی غیرت اور اپنے اعتماد، اپنی ایمان، جذبہ ایمانی کے ساتھ ٹوٹے بھائی یہ شاخسانہ، یہ روپ ریکھا آج کی تھوڑی ہے، 75 سال پرانی، آپ نے ان کو دبایا، آپ نے انہیں ہر میدان میں اگنور کیا، ignored and snatched away their all atrocity. اس طرح نہیں چلے گا کام، اس طرح نہ تو اسرائیل جو ہے وہ اپنی اسٹیٹ کو قائم رکھ سکتا ہے، اپنی سامرنٹی کو قائم رکھ سکتا ہے، اپنی آئیڈینٹی کو قائم رکھ سکتا ہے، اور نہ ہی وہ اپنے وہ سمجھ لے کہ وہ سانو لا کے شکدی آگاں تے آپ مٹھی نیند سو، امپاسبل، ایبسولوٹلی ناٹ، نیور ایور۔ پیس تبھی آئے گا جب آپ وہ جو اس جگہ کے اصل آنر ہیں ان کی توقیر کی جائے گی، ان کی تکریم ہوگی، ان کی لینڈ ان کو واپس دی جائے گی، انہیں ریکگنائز انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ تسلیم کیا جائے گا، اور ان کے جو رائٹ ہیں سوشل، اکنامک، اور ان کو بغیر روک ٹوک جس سے چاہے وہ ٹائز کرے، جس سے چاہے وہ اپنا بارڈر کھولے۔ یہ کون ہوتا ہے؟ ماما لگتا ہے اسرائیل کے، وہ جناب ان کے تمام اٹراسٹی کو بین کرتا پھرے اور ان کو سیج کرے، اور اوپر سے پھر پکڑ کے ایک جیل نما جگہ میں رکھ کے مارے پیٹے۔ یہ اب دنیا میں سوچ بدل گئی ہے، نظریہ بدل رہا ہے، لوگوں کا پوائنٹ آف ویو بدل رہا ہے۔ اب پریشر سے یہ جو غلطی اس نے کر دی ہے نا، اس نے اتنی زیادہ کیجولیٹیز کر دی ہیں، اتنی زیادہ ننھے پھولوں کو مسل دیا ہے، نہ اس نے عورتیں دیکھی، نہ اس نے بوڑھے دیکھے، نہ اس نے مریض دیکھے، نہ اس نے وونڈڈ لوگ دیکھے، سب کچھ اس کے آئے ایک قزاق جیسے ہوتے ہیں، ایک درندہ صفت انسان، اور ایسا درندہ صفت جو سائیکو ہے، اور سائیکو میں بھول گیا ہے کہ انہوں نے ہمارے اوپر ایک بہت بڑا احسان کیا تھا، یہ ہمارے محسن ہے، یہ ہے صلہ محبت اور یہ صلہ احسان۔ آپ دیکھ لیجئے، تو نسلی انسان کے ساتھ صلہ کرنا چاہیے، بغیر نسل کے بھی حسب نسب کے نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں پر وہ مثال بڑی زبردست فٹ بیٹھتی ہے کہ ببر شیر جنگل میں، ہمارے ایک استاد محترم ہیں، وہ ہمیں یہ بتاتے ہوتے ہیں اکثر، وہ بہت ساری ایسی باتیں جن کا ریالٹی سے بہت بڑا تعلق ہوتا ہے۔ بتاتے ہیں جی ایک شیر جنگل میں اپنے اوپر بکری کا بچہ بٹھا کے ٹہل رہا تھا، بڑے اچھے موڈ میں تھا، دھاڑ بھی رہا تھا، بکری کا بچہ اوپر مزے سے بیٹھا سیر کر رہا ہے۔ اب ظاہر ہے بادشاہ وہ جنگل کا، اس سے ارد گرد کے تمام جانور پوچھتے ہیں بادشاہ یہ کیا معاملہ، تو بادشاہ ہے، یہ کیا ہے؟ بکری کا بچہ اوپر بٹھا کے سواری دے رہا۔ انہوں نے کہا یار اس کی ماں، میری ماں جو تھی وہ مر گئی تھی، اس کی ماں نے مجھے پالا پوسا اور دودھ پلایا، تو میں اس کا یہ اس ماں کا بچہ ہے، تو میں نے کہا بھائی تو میرے اوپر سیر کر، ساتھ جہاں سے تیرا دل کرتا کھا پی، تیری واہ وال بھی کوئی نہیں تکے گا۔ یہ ہوتا ہے نسلی لوگوں کی باتیں، وہ جینون، جن کی نیچرل اپروچ بڑی ہائی ڈینسٹی پر ہوتی ہے، ان کو آپ میئر نہیں کر سکتے، ان کے بارے میں اسیسینیٹ نہیں کر سکتے، نہ آپ اسیس کر سکتے، یو ہیو لاس یور مائنڈ۔ یہ وہ نسلی لوگ ہوتے ہیں۔ اب وہاں پر ایک باز صاحب ایگل بھی ٹہل رہے تھے، انہوں نے سوچا، انہوں نے کہا یار اسی بھی کوئی نیکی کریے تے ساڈا بھی کوئی نہ ہو۔ انہوں نے دیکھا ایک تالاب کے اندر چوہا، ریٹ ڈوب رہا تھا، تو جناب باز رانے ہو تو جا کے پھڑیا، پھڑ کے انہوں پراندے وچ لے کے بہ گئے تاکہ انہوں نے اس کو ہیٹ اپ کیا جائے، اور وہ جو ٹھنڈ میں گرا پڑا رہا اس کو سکون ملے۔ اب یہ ہوا اس نیکی کرنے کا صلہ کہ باز صاحب جب اڑے تو وہ گر گئے، نتیجہ کیا ہوا بھائی اس چوہے نے ان کے پار سارے کتر دیتے، کھا گیا، خراب کر دیا، یوں اس کی جو اڑان تھی اس میں خلل پڑا۔ وہ جہاں بڑا غم غصے میں آیا، اس نے جا کہا میں شیر نو جا کہا وہ تو کہندا بھی بھلائی کریے تے فتح فائدہ ہوندا ہے، اے کی ہویا میرے تے پاری انہیں کٹ دیتے، وہ جا کے شیر نو کہا او شیر اے کی ہویا دے تو تے کیسی انج ہوئے گا،
ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਭਾਈ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਠੰਡਾ ਹੋ, ਕੂਲ, ਚਿੱਲ ਹੋ, नेकी करिए तो ਉਹਦਾ हसब कसब नस्ल पूछ लइए, बकरी का बच्चा नस्ली है, चूहा नस्ली नहीं है। तो यहाँ पर मसाल बिल्कुल मिडिल ईस्ट में ये बैठती है। बस बेचारे मासूम फ़लस्तीनियों से ये गलती हुई है, उन्होंने इन वाइल्ड चूहों से इनकी नस्ल हसब कसब नहीं पूछा, इन्हें पूरी दुनिया दुत्कार रही थी, लान तान कर रही थी। नतीजा आपके सामने, ये 75 साल की बीमारी है, ये एकदम नहीं ख़त्म होनी। और फिर दूसरी बात ये है, वो नहीं समझता इन लफ्ज़ों की बात, इन प्रोटेस्ट की बात, इस प्रेशर की बात, वो सिर्फ वही ज़बान एक समझता है। हमारे हर दिल अजीज़ लीडर जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब ने कहा था कि जब एक माशाल्लाह एक बंदे ने कहा जी मनु में गड्डी ते झंडा लवा दियो, उन्हें कहा झंडा तो तुसी दे, डंडा मैं दे देना। तो ये चीज़ें जब तक आपने उनको डंडा ना दिया, डंडे की ज़ुबान ना समझाई, वो नहीं समझेगा, वो नहीं समझेगा, वो स्नैच करेगा, उसकी हौसला अफजाई होती है। फिर क्या होगा, सीज़ फायर हो जाएगा, सीज़ फायर के बाद क्या होगा, फिर नेगोशिएशन एंड कंसेंसस एंड ये फिर एक अकॉर्ड हो जाएगा, तुसी इधर नहीं जाना, तुसी इधर नहीं जाना, लैना है दे कोली एनू तुसी अपने अब्बा जी मान लो। ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। यूनाइटेड नेशन का एक बहुत बड़ा प्रोमिनेंट और बड़ा वाइटल रोल है, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। अब मैं ये बातें कर रहा हूँ, आप लोग कहेंगे ये बच्चों वाली बातें हैं जो इम्प्लीमेंट हो ही नहीं सकती, जिनको काबिल अमल ही नहीं। मैं कहता हूँ यूनाइटेड नेशन के पास ये अमेरिका की मैरीन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप कोरियन ले, आप चाइना की ले, पाकिस्तान की ले, दूसरे मुल्कों की ले, एक मुश्तरका आर्मी बनाए यूनाइटेड नेशन के ऑब्जर्वर, और उनकी तादाद कम से कम 10 मिलियन होनी चाहिए। और जहाँ भी कभी कॉन्फ्लिक्ट हो, एक्विप्ड हों, जाके जंग रुकवाएं और वो सीज़ फायर करवाएं, तो समझाएं उस ज़बान को, जो ना समझे ठोके। का कोई और हल नहीं है, ये दुनिया में इस तरह नहीं चलेगा कि आप कमज़ोर को, निहत्ते को, अनआर्म्ड को जनाब इतने ज़्यादा एडवांस एयर स्ट्राइक्स उसके ऊपर करें, बम गिराएं, मिसाइल करें और अपना असला टेस्ट करें। नेवर एवर। दुनिया का कोई असूल होता है, कोई प्रिंसिपल होता है, कोई लॉ होता है, उसको रिकग्नाइज करना पड़ेगा, उसको मानना पड़ेगा। नहीं मानेंगे तो फिर हशर ऐसा ही होगा। और ये अब तो पूरी दुनिया रियलाइज़ कर चुकी है कि जनाब बहुत बड़ी गलती हो गई है, और इस चीज़ का अब इसके अजाले का वक्त आ चुका है। अब इस मसले का परमानेंट, प्रोलॉन्ग, एब्सोल्यूट एंड कंपोजिट डायलॉग भी हो, तो वो ड्रामेबाजी ना हो, उसमें फ़लस्तीनियों के तमाम जो राइट हैं